हाँ जी, तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, टिप टॉप होंगे, फिट फाट होंगे। मैं हूं शहबाज अंसारी। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बड़े ही ज़बरदस्त आदमी ने एक बयान दिया है। जी बिल्कुल, सोशल मीडिया पे मैं एक वीडियो देख रहा था, किसी ने उसको चतुर के नाम से याद किया। बिलावल जरदारी साहब जो हैं, उन्होंने एक बयान दे दिया है कि मुझे तो हंसी आ रही है मतलब उनका बयान दोहराते हुए भी। उन्होंने कहा है कि किस में हिम्मत है कि मुझसे सवाल करे। जी बिल्कुल, और एक ऐसा ही सवाल जो है और एक ऐसी ही बात जो है इनके बाप भी कर चुके हैं, जो आसफ़ अली ज़ोरदारी साहब हैं। वो भी ये बात कह चुके हैं कि किस में नैब की क्या हैसियत है या नैब की क्या औकात है, नैब की क्या मजाल है कि वो मुझसे सवाल करे या मुझे कुछ कहे। तो फिर जो कुछ भी हुआ वो सब ने देखा। सब ने क्या, तकरीबन इंटरनेशनल लेवल पे पूरी दुनिया ने देखा कि फिर क्या केस निकले, अनवर मजीद और ये और टीटियाँ और सिंध स्कैंडल, फिर पता नहीं कौन कौन से स्कैंडल, ओमनी ग्रुप। मैं अगर गिनवाने में आ गया तो पता नहीं कई सवाल खड़े हो जाएंगे। कहने का मकसद ये है कि जब मौलाना तारिक जमील साहब का वाक़या हो रहा था, तो जितने भी ये मीडिया के दगड़ दले हैं, इन्होंने उनको बिठा के माफ़ी मांगने पर मजबूर कर दिया। ठीक है। और मीडिया के बंदों के सामने ही एक ऐसा शख्स जिसकी कोई अपनी खुद की कोई हैसियत नहीं है, कोई सियासी करियर नहीं है, वो ये बात कर रहा है, जो भुट्टो का नाम लेके मुसलसल खा पी रहे हैं। जो भुट्टो साहब तो एक लीडर थे ना उन जैसों की आ सकता है, ना उन जैसों की आएगा। और पूरी सिंध की आवाम जानती है इन दो नंबरों के बारे में। वो मतलब उसका नाम लेके अपना पेट पालने वाले जो हैं वो कह रहे हैं कि इन बंदों की क्या हैसियत है। तो तुम्हारी क्या हैसियत है? तुम्हारी अपनी क्या औकात है? आज तुम अपने नाम नाम के आगे से भुट्टो हटा दो, मैं देखता हूँ कितने लोग तुम्हें सलाम करते हैं। तुम जो बिलावल भुट्टो बनते फिरते हो ना, जो तुम हो नहीं, पूरी दुनिया वाकिफ़ है कि वो तुम हो नहीं। नस्ल जो है वो बाप से पहचानी जाती, बाप के नाम से पहचानी जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, शहबाज सरदार अली अंसारी, मैं फ़ख्र से कह सकता हूँ। तुम फ़ख्र से ये बात कह सकते हो, बिलावल ज़रदारी। तुम पहले भुट्टो लगाते हो फिर ज़रदारी लगाते हो। तो तुम्हारी अपनी क्या हैसियत है कि तुमसे कोई सवाल कर? तुम्हारी इतनी कोई हैसियत है कि कोई तुमसे सवाल करे? चलो पूछ लेते हैं। अगर तुमने कहा जी किस में इतनी हिम्मत है कि सवाल पूछे, पहला सवाल ये है कि 5 साल तुम्हारी गवर्नमेंट रही, तुम्हारी माँ को इंसाफ नहीं मिला। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद, बहुत बड़ी लीडर थी। ना उन जैसी औरत आ सकती है कोई, ना ही कोई आएगी। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के बाद अगर किसी ने औरतों को लीड किया था तो वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी। तुम लोग तो उसको इंसाफ नहीं दे सके। जब तुम लोगों को पता था कि डिक्टेटर की वजह से वो शहीद हुई हैं, तो फिर 5 साल में उस डिक्टेटर को तुम लोगों ने नकेल क्यों नहीं डाली? उसको पकड़ना था ना, यहाँ नथनों से पकड़ना था उसको। चलो ये सवाल भी छोड़ देते हैं, आगे आ जाते हैं थोड़ा सा। सानिया कारसाज होता है, पूरा साल तुम लोग मनाते हो, सानिया कारसाज के लोगों को इंसाफ नहीं मिला, वजह? ये सवाल भी तो बनता है। उससे थोड़ा सा आगे आ जाते हैं, बल्दिया फैक्ट्री का केस बनता है, कातलों को खुली छूट मिल जाती है क्योंकि वो तुम लोगों के ज़ेर असर थे। सीधी बात है। और उन लोगों को भी इंसाफ नहीं मिला, सवाल तो बनता है। पूरे सिंध के अंदर एड्स फैल जाता है, एड्स की बीमारी पूरे सिंध में फैलती है। और बज़ाहिर तो जनूबी एशिया के और एशिया के सबसे बड़े हॉस्पिटल बनाने का दावा करते हो, जो कि इस पाकिस्तान की सरज़मीन सिंध में तो कहीं नज़र नहीं आया। लेकिन दावा तो ऐसे कर दिया गया जी वो पता नहीं अमेरिका से बेहतर है, यूरोप से बेहतर है, इधर से बेहतर है, उधर से बेहतर है। पता ये चला है कि वहाँ पे वेंटिलेटर्स तक मौजूद नहीं है। वो चलो वेंटिलेटर्स तो दूर की बात है, कुत्ता काटने की, जो कुत्ता काट जाता है उसकी वैक्सीन मौजूद नहीं है। बच्चा जो है माँ की गोद के अंदर तड़प तड़प के बिलक बिलक के अपनी जान दे देता है, वो तुम लोगों के पास मौजूद नहीं है। फिर सवाल तो बनता है, फिर सवाल तो पूछेंगे। थोड़ा सा आगे आ जाते हैं। ये हाल ही में कल परसों का वाक़या है। डॉक्टर फुरकान जो हैं, कहा जाता है कि वो कोरोना के हवाले से भी लड़ रहे थे, हार्ट पेशेंट थे और हार्ट सर्जन भी थे और हार्ट पेशेंट भी थे। और उनको वेंटिलेटर नहीं मिला। 2 घंटे मुसलसल उनके जो लवाहिकीन, उनके जो घर वाले हैं, वो उन्होंने पूरा कराची छान मार लिया, पूरे सिंध भी छान मार लेते तो उनको वेंटिलेटर नहीं मिलता। सवाल तो बनता है। फिर
آپ کیسے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے ایسے کہہ سکتے ہیں جی کس میں اتنی ہمت ہے کہ وہ ہم سے سوال کرے؟ سائیں جب تھر کے اندر 594 بچے جو ہیں بلک بلک کے بھوک افلاس کی وجہ سے مر جاتے ہیں نا، تب سوال بنتے ہیں، تب آپ کو جواب دینے پڑیں گے، تب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کس میں اتنی ہمت ہے کہ مجھ سے سوال کرے۔ سندھ کے اندر ضلع بندی کے نام سے 15 ارب روپے کی گندم چوری ہو جاتی ہے مختلف اضلاع میں سے، ضلع بندی کے نام سے، ضلع بندی کے نام سے پورے سندھ کے اندر کی گندم چوری ہو جاتی ہے۔ آپ کہتے ہیں جی ہم سے کوئی سوال نہ کرے، کس میں اتنی ہمت ہے کہ ہم سے سوال کرے؟ گندم کہاں گئے؟ ویکسین کیوں موجود نہیں ہے؟ اپریل فول کے نام پہ تم جو 4 اپریل کو اپریل فول مناتے ہو سندھ کے اندر، اس میں تم پورے کا پورا جو بجٹ ہے اس میں تم لگا دیتے ہو، تب تم لوگوں کو احساس نہیں ہوتا کہ ایک ہی جلسے کے اندر تم سندھ کا بجٹ ضائع کر رہے ہو، سندھ کا پیسہ ضائع کر رہے ہو۔ وہاں تک کم از کم اتنا ہی کر دو کہ اگر کوئی کتا کاٹ جاتا ہے اس کی ویکسین لا کے دے دو، اتنا تو تم لوگوں سے ہوتا نہیں ہے۔ پھر سوال تو بنتا ہے، سوال تو پھر لوگ کریں گے، پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کس میں اتنی ہمت ہے جو مجھ سے سوال کرے۔ میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، یہ ایک مولانا طارق جمیل صاحب کا جب واقعہ ہوا تھا تب تو کچھ اینکرز جو ہیں وہ ان کو معافی تک لے گئے تھے، انہوں نے معافی مانگ بھی لی، معافی مانگ کے انہوں نے اینکرز کے منہ پہ تماچا، زوردار تماچا مار دیا تھا۔ اب کس اینکر میں یہ اخلاقی جرت ہے، کس اینکر میں یہ ہمت ہے کہ وہ بلاول زرداری کو اپنے سامنے بٹھائے اور یہ پوائنٹ جو میں نے بتائے ہیں ان پہ ان سے سوال کرے، جو کہ وہ خود کہہ رہا ہے، وہ ننگا کر رہا ہے پورے میڈیا کو کہ کس اینکر میں اتنی ہمت ہے، کس صحافی میں، کس رپورٹر میں اتنی ہمت ہے کہ وہ بلاول زرداری سامنے بیٹھا اس سے سوال کرے، جس کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آج اب اس کے نام کے آگے سے بھٹو ہٹا کے زرداری لگانا، میں دیکھتا ہوں کتنے لوگ اس کو پہچانتے ہیں۔ صرف بھٹو نام لگانے سے کوئی بھٹو نہیں بن جاتا، بھٹو ایک تھا، اس جیسا، وہ دونوں باپ بیٹی جو ہیں ان جیسا نہ کوئی تھا، نہ کوئی آئے گا، نہ کوئی آ سکتا ہے، اور اس پوری پارٹی کے اندر تو بالکل نہیں ہے۔ جو تھے وہ تو کچھ تو دنیا سے چلے گئے، کچھ پارٹی کو خیر بات کہہ گئے۔ پیپلز پارٹی کے اندر اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے جو اس وقت اس بھٹو کی پارٹی میں ہوتی تھی۔ وہ ایک ہی تھا، اس کے بعد کوئی نہیں آ سکتا۔ پھر یہ جو بلا وجہ کے بھٹوں آ کے ایسے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کہہ رہتے ہیں جی کس میں اتنی جرت ہے کہ ہم سے سوال کرے، یہ صرف عمران خان کا ہی کام ہے کہ وہ ہر طرح کے سخت سوال کا جواب دے دیتا ہے، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے دے یا جیسے بھی دے، وہ برداشت کرتا ہے۔ ان لوگوں میں اتنی جرت نہیں ہے کہ یہ جواب بھی دے سکیں۔ یہ آئیں بائیں شاہ یا پھر یہ عزیز میمن، اس وجہ سے لوگ ڈرتے ہیں کہ تم لوگوں سے سوال نہیں کرتے ہیں۔ موت برحق ہے، لیکن عزیز میمن جیسی موت جو ہے اس وجہ سے پھر لوگ ڈرتے ہیں کہ تم لوگوں سے سوال نہ کریں۔ یا پھر ایک وجہ یہ ہے، یا پھر دوسری وجہ یہ ہے، یہ لفافہ جو تم بھر دیتے ہو۔ اور کسی اینکر میں اگر اتنی اخلاقی جرت ہے، ایک عالم دین سے تو معافی منگوا لی، ایک بندہ جو سر عام تم لوگوں کو ننگا کر رہا ہے پورے میڈیا کو کہ کس میں اتنی اخلاقی جرت ہے کہ وہ مجھ سے سوال کرے، پوچھ سکتے ہو تو پوچھ کے دکھاؤ، یا اگر کسی نے پوچھا تو کوئی لنک ہی مجھے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یا ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں مجھے کوئی لنک شیئر کر دے کہ ہاں یار اس اینکر نے یہ جرت کی ہے سوال پوچھنے کی، اس اینکر میں یہ حوصلہ تھا، اس نے بلاول زرداری کو سامنے بٹھایا اور اس سے کہا کہ بھائی مجھ میں اتنی ہمت ہے کہ میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں، کیا تم میں اتنی ہمت ہے کہ تم ان سوالوں کے جواب دو؟ یہ جو پوائنٹ میں نے نوٹ آؤٹ کیے ہیں۔ بدقسمتی ہے ان لوگوں کی جن پر یہ مسلط ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہم پہ مسلط نہیں ہے، الحمدللہ، اللہ کی بڑی نوازش ہے کہ یہ ہمارے سروں پہ مسلط نہیں۔ یہ تو نوچ کھائیں، سندھ میں تعلیم نہیں ہے، سندھ میں صحت کا نظام نہیں ہے، سندھ میں کوئی سیوریج کا نظام نہیں ہے۔ ان کا ایون بھٹو صاحب کا جو اپنا مزار ہے اس کے چاروں طرف آپ دیکھیں، نظر دوڑا کے آپ کو گندگی ہی گندگی ملے گی، وہاں پہ صفائی کا نظام نہیں ہے۔ جس کے نام کا کھاتے پیتے ہیں یہ لوگ، جس کے نام پہ ان کو مطلب کھانے پینے کو ملتا ہے، ہر سال حکومت وہاں سندھ کے صوبے میں مل جاتی ہے، انہوں نے تو وہاں پہ سہولیات نہیں دی ہوئی ہیں۔ وہاں سے لاڑگانہ سے اپنی، جہاں سے بھٹو صاحب کبھی زندگی میں نہیں ہارے تھے، یہ تو وہاں سے اپنی سیٹ ہار گئے تھے۔ یہ کس منہ سے کہتے ہیں کہ ہم سے سوال نہ کریں؟ حکمران جو ہوتا ہے سوال کا جواب دیتا ہے، وہ تابع ہوتا ہے، اس نے جواب دینا ہوتا ہے۔
وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاں کس میں ہمت ہے مجھ سے سوال کرے، اور جس میں ہمت ہوتی ہے وہ پوچھ بھی لیتا ہے سوال اور آپ کو جواب دینے پڑتے ہیں۔ خیر، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے کوئی سوال کرنا ہے تو آپ ضرور کر سکتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بلاول زورداری صاحب سے۔ بھٹو تو میں ان کو نہیں کہتا ہوں، نہ میں سمجھتا ہوں، کیونکہ بھٹو میں پھر کہتا ہوں کہ ایک ہی تھا، نہ اس جیسا کوئی آ سکتا ہے نہ اس جیسا کوئی آئے گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اپنا اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔